नाज़रीन, जिधर मैं खड़ी हूँ यहाँ पे घर होता था, बागात होते थे खुबानी के। अब आप देखें मलबा ही मलबा है। मैं खड़ी हूँ क्वेटा के 110 किलोमीटर पे। ये गांव है जागलोना और ज़िला है किला सैफुल्ला, तहसील है मुस्लिम बाग। यहाँ पे 200 घर जो हैं वो हैं, मगर 80 घरों जो हैं वो सैलाबी रेले से बहुत बुरी तरह मुतासिर हुए हैं। अब आप जो ये बड़ी शगाफ देख रहे हैं, ये इलाका जो नीचे चला गया है, तकरीबन 5 फीट नीचे चला गया है। यहाँ पे एक छोटी सी नदी जो है वो बहती थी, मगर वो नदी जब सैलाब आया 26-27 अगस्त को, वो नदी फैल गई और इस इलाके को काटते हुए, घरों को काटते हुए, बागात को काटते हुए ये नदी आगे निकल गई। इसी गांव के अंदर, जागलोना के अंदर 3 अमवात हुई हैं। एक बच्चा जो है वो गुमशुदा है, लापता है। वो सैलाबी रेले के अंदर जो है बह गया, अभी तक नहीं मिला। फिर एक जो बच्ची है वो जाँ बहक हुई, एक खातून 60 साल की, वो भी जाँ बहक हो गई। सैकड़ों जो हैं ज़ख्मी हैं। जब हम इस गांव के अंदर आए तो मुकम्मल खामोशी थी, आप किसी को नहीं सुन पा रहे, बिल्कुल खामोशी है, तपती हुई धूप है। जितने भी यहाँ पे दरख्त हैं, आप क्लाइमेट चेंज की बात करते हैं, ये सब जो है सैलाब की नज़र हुए। और इतनी धूप है कि यहाँ पे, और ये जो सूरज है इतना तेज़ है कि यहाँ पे खड़ा होना बहुत मुश्किल है। आपको मिलवाएंगे हम शमसुल्लाह साहब से, जिनके बच्चे जो हैं वो बह गए, मगर साथ साथ पहले आपको मिलवाते मोहम्मद नसीम से। मोहम्मद नसीम भी इस गांव के अंदर रहने वाले हैं और इनको उर्दू आती है, इसीलिए हमने कोशिश की है कि इनसे भी कुछ बात करें। क्या हुआ उस दिन 26-27 अगस्त को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाजी तो पानी तो बहुत आया, ये लोग बड़े तंग था। रात का 9 बजे था, जो लोग निकला हुआ है इधर से, घरों में ना कोई लोग था ना कोई वीडियो बनाने के लिए इधर लोग आता है कि आपने वीडियो उसको दिखा दे। हम लोग रात का टाइम था, वीडियो बना नहीं सकता था कि हम लोग बनाए। बाकी ये घर था, बिल्कुल घर था। इसका 3 पुत की भी हुआ है, एक बेटा था, एक उसका बेटी था, दूसरा उसका एक लेडीज था, वो भी पानी साथ लेके गया। हुआ क्या? आप बता रहे थे कि छोटा सा नाला था, वो जो है बड़ा हो गया और ये सारा इलाका, ये देखें नाजरीन, ये कोई 100 फीट दूर तक है। मगर ये जो आप देख रहे ज़मीन, ये इस तरह नहीं होती थी, ये ऊपर 5 फीट ऊपर होती थी, फिर जाके उधर कहीं नदी सी थी, छोटी सी नदी थी। अब वो 5 फीट नीचे चली गई है और वो नदी बिल्कुल जो है उस तरफ जा रही है, मगर 5 फीट नीचे तक सारी चीज़ें वो बहा के लेके गई है। कुछ बताएं। बाजी ये ज़्यादा बारिश की वजह से ज़्यादा पानी आया। ये पहले छोटा नदी था, ये गरी जो था ना ये पहाड़ों का दामन में बना हुआ था। ये जो पानी ज़्यादा आया, ये ऊपर जो है ना वो जो छोटा नाला था वो बड़ा भी किया और साथ मिट्टी भी लेके गया। और घरों का जो था ना ये तो नदी में नहीं बना हुआ था, ये पहाड़ों का दामन में बना हुआ था। जो ज़्यादा पानी आया उसने दीवारें भी गिराया और जो इधर का कोई सामान था वो भी साथ लेके गया। अब आपके जो गांव वाले हैं वो कहाँ हैं? कोई मामू का घर में, कोई चाचे का घर में, कोई बहन का घर है उसी में होगा। जो नदी में कोई गरीब होता है वो जो है ना वो सारा गया हुआ है, वो इधर है। खैमा बस्तियों में आप लोग क्यों नहीं जा रहे जो हुकूमतों ने बनाई हैं? खेमे बनाएगा वो खड़ा नहीं कर सकता है, क्योंकि बारिश की डर की वजह से जो है ना वो ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग या पहाड़ों में चढ़ जाए या इस तरह गाँव में हम लोग चला जाए कि उधर जो है ना हम लोग ये बारिश वाला पानी से बच जाए। इसी वजह से जो है ना इधर कोई आया है आपसे, कोई आपकी दादरसी करने, आपसे पूछने? जी बहुत आया हुआ है। ये तो जो इधर आया है कोर कमांडर साहब भी आया, उसने इधर ये कैंप भी बनाया 2-3 दिन के लिए। उसने ज़्यादा दिनों के लिए उसने इधर डॉक्टरों को भी बिठाया, और डॉक्टरों को जो है ना उन लोगों का इलाज भी करवाया। किस चीज़ का इलाज यहाँ पे हो रहा है? बच्चों को, औरतों को और आप लोगों को किस किस्म की ज़रूरत है कि मर्ज में हो रहा है आपको? यानी कि हर किस्म का इलाज था ना। किसी का जो पेट खराब था, किसी का गले खराब था, किसी का आंखें खराब था, ये मिट्टी से वो सारा उसने इलाज भी करवाया। उसको गोलियां शोलियां भी दिया हुआ है। ये सारा किस चीज़ की? यानी कि गले का खराबी का था, वो जो जख्म वाली था वो गोलियां दिया है। इधर ही डॉक्टर लोग जो ना वो इधर था। अच्छा, और ये बताइए आपके घर का क्या हाल है? घर हमारा भी 3 कमरे गिरा हुआ है, लेकिन घर में जो है ना ये कमरा रह गया हमारा रहायश का।
वो भी ऊपर से जब अभी बारिश हो जाए तो इसका पानी सारा अंदर आ जाता है। तो अब आगे के लिए क्या सोचा है, कैसे आप आगे बढ़ेंगे? आपकी फसलें भी गई, बागात भी गए, यहाँ पे किस तरह आप अपनी जो कमाई करते थे? बाबा जी हम लोग तो ये कर रहे हैं कि अपना कोशिश कर ले, हम खुद जो है ना कंप्यूटर काम कर रहा हूँ। इस गांव का अभी मैं आया हूँ, ये जो हमारा अपना गांव है, इसका किसी का खिड़की टूटा हुआ है, किसी का दरवाज़ा टूटा हुआ है, मैं अपने हाथ से अपने मेहनत से मैं उसका खिदमत कराऊंगा। लोग करते क्या हैं, ज्यादातर क्या करते हैं खाने पे, मतलब आमदन के लिए कैसे जीते हैं? उसका बकरे मकरे इधर सारा बकरों की वजह से जो है ना तकरीबन आधे से आधा लोगों का बकरिया भेड़ बकरिया था, जो गाय था वो साथ पानी लेके गया। अच्छा, तो इन लोगों का मवेशियों के जरिए जो है वो अपनी आमदन करते हैं, और खुबानी के जो बागात हैं उसकी खुबानी का बागा था, सेब का बागा था, इसके हम लोग जो था ना साल का आमदनी होता था। वो देखें, खुबानी के कुछ दरख्त तो खड़े हैं, कुछ ये बता रहे हैं इधर होते थे, वो बह गए। अब उसके कुछ दरख्त पक्के थे, उनकी लकड़ी जो है उन्होंने उधर इकट्ठी की हुई है गांव के अंदर, मगर इस गांव के अंदर मुकम्मल खामोशी है, कई घरों के अंदर अभी तक पानी खड़ा हुआ है। आइए अब आपको दिखाते हैं कि जिन लोगों ने अपनी प्यारे खोए हैं, सबसे बड़ी बात वो तो कभी वापस नहीं आ सकते, बाकी सब चीज़ें तो हो जाती हैं, बन जाती हैं, मगर जिन्होंने अपने प्यारे खोए हैं उनसे बात करते हैं। जहाँ मैं खड़ी हुई हूँ, ये 4 साला शाजिया का कमरा था। ये उनके वालिद हैं शमसुल्लाह। शाजिया जो हैं वो जो सैलाब आया उसके अंदर उनकी लाश जो है वो मिली, और जो उनके 4 दिन का भाई है शानोर, वो अभी तक लापता है, उसका कुछ पता नहीं चला। ये जो हमारे साथ शमसुल्लाह हैं उनके वालिद हैं, ये उनका कमरा होता था। कुछ बुनियादें इस घर की थोड़ी बहुत जो हैं वो दिखती हैं, जिस तरह एक कमरा वो रह गया है। मगर जहाँ मैं खड़ी हुई हूँ शाजिया का कमरा, मुझे बता रहे थे अभी थोड़ी देर पहले शमसुल्लाह उनके वालिद कि उस कमरे की खिड़की उन्होंने बड़े प्यार से बनाई थी, चूँकि इधर से हवा बड़ी अच्छी आती थी। हमारे साथ इस वक्त जो अब्दुल कदूस काकर साहब हैं, आज टीवी के नुमाइंदे किला सैफुल्लाह के, वो हमारे लिए ट्रांसलेट करेंगे। जो दूसरा बच्चा है 4 दिन का, वो मिला नहीं इनको, तो उस हवाले से कुछ पता चला इनको? हाँ, कहता है कि छोटा बच्चा था, शायद डैम में पानी के नीचे होएगा या मिट्टी से नीचे आ गया। अभी तक बहुत खुशी है कि डैम में भी, लेकिन हम अपने वो कामयाब नहीं हुए, अभी तक नहीं मिला बच्चा। इनकी जो बीवी है उनका क्या हाल है, और घर में इस वक्त क्या हाल है सबका, तबीयत कैसी है? कहता है कि घर वाली जब से ये सैलाब आए, बच्चों को पोतगी हुई, वो परेशानी की वजह से घर में बीमार पड़ी है। अच्छा, और घर के अंदर और कोई बीमारियां? इनका एक बच्चा तो अभी है ना इनके पास, 2 साल का जो बच्चा है, शाजेब उसका नाम है। वो कुछ बता सकते हैं कि उस रात किस तरह इन्होंने अपने आप को बचाया? यहाँ पे इनके बागात भी होते थे नाजरीन, खुबानी के, वो भी गए, और किस तरह ये अपनी आमदन करते थे, अब क्या करेंगे? सैलाब आने के हमारे घर की जो दरवाजे है वो नदी की तरफ थे। जब सैलाब आ गया, यहाँ हमारे रास्ता बंद हो गया। हम अपने जान बचाने में उधर सीढ़ियाँ लगा करके पहाड़ की तरफ गए थे। हमारा ज़रिया माश जो है वहाँ पे कुछ थोड़े थोड़े छोटे छोटे बागात थे। सर्दियों में हम जा कर के कुरमेट और काफर के पहाड़ में काम करते, कुरमेट में हमारे ज़रिया माश वहाँ से आते। तो टेंट और खाना पीना मिला है? राशन की चीज मिला, दाल दशन डीसी और एपीडीमी की तरफ से 2 टेंट मिले हैं, आटे, दाल, घी, चाय के पत्ती, ये चीज़ें मिले हैं। अच्छा, तो ये चीज़ें इनको मिल रही हैं, मगर इस इलाके में बिजली तो है, आप देख सकते हैं खंबे हैं, मगर अब बिजली नहीं आ रही। जब से सैलाबी रेला आया है, बिजली अब यहाँ पे नहीं आ रही। गैस जो है वो यहाँ पे कभी भी नहीं थी, कभी दी नहीं गई थी। और अगर आप देखें पश्तून बेल्ट जो है क्वेटा के इर्द गिर्द बलूचिस्तान में ज़्यादातर, वहाँ पे गैस है ही नहीं, पाइप्ड गैस है ही नहीं। इधर कभी भी गैस नहीं थी। साफ़ पीने का पानी भी यहाँ पे मुयस्सर नहीं है। तो जहाँ तक बिजली है, हम कई जगहों के अंदर देख रहे हैं कि फिर से लोगों ने अपनी मदद आप की है, सोलर पैनल्स लोगों ने लगाए हुए हैं, और उसके ज़रिए ना कि सिर्फ वो अपने घर के लिए बिजली फराम करें, मगर जो बागात वगैरह हैं उसके लिए भी इस्तेमाल हो रहे हैं। आइए
मीडिया गांव के अंदर जाते हैं, आपको दिखाते हैं कि घर जो हैं कैसे खाली पड़े हुए हैं, पानी उधर वहाँ पे अभी तक खड़ा हुआ है। जागलोना गांव में ये बीबी शाह फेरा का घर है जहां हम खड़े हुए हैं। यहाँ तक इनका एक कमरा था, वो मेरा ख्याल है 10 फीट शगाफ से आगे आप कर लें तो इधर तक उनका कमरा था, 2 कमरे थे बल्कि। और अभी अभी इन्होंने अपने बेटे की शादी की थी, तो जब सैलाबी रेला आया तो पूरा घर आप देख रहे हैं बहा के ले गया। एक कमरा जो है यहाँ पे बचा है, और ये भी अपनी जिसे कहते हैं ना मसा मसा बच्ची हैं बीबी शाह फेरा, चूँकि इनको भी सैलाबी रेला ले गया था। ये कुछ देर अस्पताल में गुजार के आई हैं। अब क्या हाल है आपका, कैसी तबीयत है, अस्पताल क्यों गई आप, क्या हुआ? मैं बीमार हूँ, मेरा दिल का मसला है। जिस दिन बारिश आती है तो हम खौफ से घर से बाहर निकल जाते हैं। अस्पताल में बीमार थी, कान और गला भी दर्द कर रहा है। हुकूमत ने हमें इमदाद दी है, लेकिन हमारी और हालत भी बहुत कमज़ोर है। अभी उस तरह से सेहत की, इलाज की, मुआवजे की कोई इमदाद नहीं हो रही। यहाँ के जो रिहायशी हैं ये क्रोमाइट की कानों के अंदर काम करते हैं और यही इनका ज़रिया माश है। जो अच्छी खबर है वो ये है कि इनको खैमे भी मिले हैं, खाने पीने का सामान भी मिला है और मुआवजा भी मिला है। 20 लाख मिला है हर इंसान को, जिसका एक शख्स जो है ख़ानदान का वो जान बहक हुआ है। तो ये यहाँ की सूरत हाल है। मगर इनका जो मेन सवाल है वो ये है, एक तो बीमारियाँ यहाँ पे हैं, जिस तरह के ये बता रही हैं यहाँ पे जो बीबी शाह फेरा है, ये कह रही हैं कि कई दिनों तक मेरे कानों के अंदर पानी और गले का ख़राब, ये सब कुछ ये बता रहे हैं, पेट ख़राब, डायरिया, ये मसले हैं। और बड़ा सवाल ये है कि अब रिकन्स्ट्रक्शन का क्या होगा, उसकी तरफ से, हुकूमत की तरफ से कोई प्लान नहीं आ रहा। नाजरीन, ये 10 साल की समरीन है और मासूमा है। ये दोनों देखें स्कूल से आ रही हैं, इन्होंने स्कूल के बस्ते भी उठाए हुए हैं। मगर जो सैलाबी रेला आया उसके अंदर इनके जो इर्द गिर्द के घर थे वो सब जो है बहा ले गया। मगर इनका जो स्कूल है वो ठीक रहा। पीछे आप देख सकते हैं बॉयज़ स्कूल है, इनका स्कूल नहीं है, बॉयज़ स्कूल है, वो भी ठीक रहा है। और इनका जो स्कूल है बच्चों का वो भी ठीक रहा है। मगर ये कह रही हैं और शिकायत लगा रही हैं कि इनका जो स्कूल है वो इधर से 4 किलोमीटर के फासले पे है। तो ये कहती हैं कि हमें स्कूल जो है करीब बना के दे ताकि हमारे लिए जाना आसान। ये जो बच्ची है मासूमा, ये इसका गाँव है, इसके 2 कमरे जो हैं वो मुतासर हुए हैं, 2 कमरे अभी खड़ी हैं। मगर फिर भी देखें ये 4 किलोमीटर चल के ये स्कूल जाती है। क्या मुश्किलात हैं जी? कहते हैं कि हमारे बस ये कि मुतालिबा है कि हमारे लिए घर बनाए। कहते हैं कि आने जाने का रास्ते का मसला है, बिजली नहीं है, यहाँ पे स्कूल नज़दीक नहीं है। हमें यहाँ गाँवों में गर्ल्स स्कूल तामीर किया जाए और यहाँ हम 4 किलोमीटर चल करके वहाँ स्कूल जाती है। अच्छा, ये पहले से बिजली जो थी उसका मसला तो था, अब तो बिजली बिल्कुल नहीं है और पहले भी मुश्किल वक्त था। अब तो इनके ये जो मासूमा है इसके तो 2 कमरे भी गिर चुके हैं घर के। तो ये मुतालबा कर रही हैं। देखें इसकी आंख भी मुझे लग रहा है एक आंख इसकी लाल है। तो जाहिर है यहाँ पे मर्ज़ जो है अमराज फूटेंगे, यहाँ पे डिजीज़ तो होंगी। बट इनका ये फिर भी इनकी मैं इनको दाद देती हूँ कि ये फिर भी जो हालात हैं मासूमा के घर के, फिर भी ये सुबह उठ के स्कूल जा रही है 4 किलोमीटर। तो ये एक डेडिकेशन देख लें एक 10 साल की बच्ची के अंदर पढ़ने की। सैलाब की तबाहकारियाँ हम आपको दिखा रहे हैं मुस्लिम बाग किला सैफुल्लाह से। हमारे साथ ही रहिएगा, वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद फिर से हाजिर होते हैं। नाजरीन, हम मुस्लिम बाग की तहसील में मौजूद हैं, मगर हम उर्गस के गांव, किली उर्गस जिसको कहा जाता है, वहाँ पे हम आए हैं। किली उर्गस तोरा गली है ये,
اور یہ جو پورا گاؤں ہے ارگس، اس کے اندر 500 گھر ہیں، جس کے اندر جو 60 گھرانے ہیں وہ تو صفحہ ہستی سے مکمل طور پہ مٹ چکے ہیں، اور اس کے اندر جو باقی گھرانے ہیں، بیشتر گھرانے وہ متاثر ہوئے ہیں سیلابی ریلا جو آیا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ جو گاؤں ہے ارگس، یہ ایک ویلی کے اندر ہے، اور دونوں اطراف جو ہے نا ادھر یہ پہاڑ ہیں، پہاڑوں سے آتے ہیں چشمے یا نالے۔ تو جب سیلاب آیا اور بارشیں زیادہ ہوئیں، پہلے 8 اگست کو، 8-9 اگست کو، پھر 26-27 کو، تو وہ نالے جو ہیں وہ پھیل گئے۔ جب پھیلے تو انہوں نے نہ صرف جو گھر ہیں ان کو اپنی زد میں لے لیا، مگر یہاں پہ جو باغات ہیں ان کو بھی اپنی زد میں لیا۔ پھر ہم نے آپ کو دکھایا کہ کیسے انفراسٹرکچر جو سڑکیں ہیں وہ بھی کیسے توڑ پھوڑ کا شکار ہوئیں۔ میرے ساتھ حفیظ اللہ صاحب ہیں، اور حفیظ اللہ صاحب کا جو گھر ہے جس کے اوپر ہم کھڑے ہوئے ہیں، دیکھیے یہ صفحہ ہستی سے مٹ چکا ہے، اس کی تو باؤنڈری وال بھی اب کھڑی نہیں ہوئی۔ اب آئیں بھائی، بڑا ایک تو مجھے افسوس ہے آپ کے گھر کا، اب کہاں رہ رہے ہیں آپ، کیسے گزارا کر رہے ہیں؟ بس مجبوری ہے، میں کسی اور جگہ میں رہتے، وہ یہ جو کیا ڈگری کالج میں رہتے، ابھی ادھر رہتے۔ ادھر جگہ نہیں ہے کہ تم وہ خیمہ دیا ہوا ہے، اور لوگ زیادہ ہے، 4 گھرانے ہے ہمارا، بالکل ہم اس میں جگہ نہیں ہے۔ کتنے خاندان ہیں آپ کے؟ تقریباً 25-30 خاندان ہے۔ تو ادھر جہاں ہم کھڑے ہوئے ہیں، یہ ذرا دکھائیں کہ ہم جہاں کھڑے ہوئے ہیں کتنا بڑا گھر تھا آپ کا، کتنے کمروں کا تھا؟ تقریباً 25 کمرے تھا ادھر۔ 25 کمرے؟ جی۔ اچھا، اور وہ کیا 2 منزلہ گھر تھا؟ نہیں، 2 منزلہ نہ تھا، ادھر سارا کمرے تھا میڈم۔ ادھر ہم لوگ 4 بھائی رہتے، الگ الگ ہے سارا، سنگل سٹور۔ اچھا، تو ایک خیمہ ملا آپ کو؟ ہاں، ایک خیمہ ملا۔ اچھا، تو اب آپ کسی کالج میں رہ رہے ہیں، وہاں پہ انہوں نے انتظام کیا ہوا ہے؟ نہ، بس انتظام کیا ہوا ہے تقریباً کچھ دنوں کے لیے۔ اچھا، ہاں۔ اس کے بعد پھر آپ کہاں جائیں گے؟ اب ہم لوگ کہاں جائیں گے، ہم لوگ تقریباً رہنے کا جگہ ہی نہیں، ہم لوگ ادھر کیا ہے، ادھر جگہ پکڑے گا کرائے کا، وہ ہم لوگ کتنا پیسے آئے نہیں۔ ہاں، یہ مزدوری کرتے ہیں حفیظ اللہ صاحب جو ہے نا، یہ ایک ٹرانسپورٹ کمپنی ہے، اس کے اندر کام کرتے ہیں۔ تو بات اصل میں یہ کہ خیمہ بستیاں جو بنی ادھر لوگ نہیں گئے، پھر ان خیمہ بستیوں کو اکھاڑ لیا گیا۔ تو اگر خیمہ بستیاں ہی نہیں ہیں تو آپ وہاں جا بھی نہیں سکتے، مگر اگر خیمہ بستیاں حکومت قائم کرے آپ جائیں گے اس کے اندر؟ نہیں، ہم لوگ ادھر نہیں رہ سکتے۔ کیوں نہیں؟ اگر سندھ میں بھی لوگ رہ رہے ہیں، باقی جگہوں کے اندر بھی، خیبر پختونخوا میں بھی لوگ رہ رہے ہیں، تو پھر تو ہمارے ساتھ بچے زیادہ ہے نا، تقریباً 4 گھر ہے، ہم ایک خیمے میں کیسے گزارا کریں؟ اور آپ اب ذریعہ آمدن آپ کا جو ہے، ابھی نوکری تو ہے تو ایک طریقے سے وہ بہتر رہے، آپ کے نوکری تو آپ کی ابھی بھی ہے، تو گھر میں آپ نے مجھے بتایا کہ آپ کے جو بچے ہیں، دیکھیں یہ بچہ، دیکھیں، آئے بیٹا ذرا ادھر آئے، اس کے چہرے کے اوپر آپ دیکھیں جلد کی بیماریاں جو ہیں شروع ہوئی ہیں، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اس کا بیماری پھیل گیا نا۔ اچھا ہاں۔ بیٹا، آپ نے ڈاکٹر کو دکھایا؟ نہیں، ابھی تک نہیں دکھایا۔ کیوں نہیں؟ بس ٹائم مصروف یہاں پر کام کر رہے ہیں، اس لیے کیا کام ٹائم کر رہے ہو؟ بس یہاں سریے وغیرہ نکال رہے کمروں سے۔ اچھا، ہاں۔ ابھی جو تباہی ہوئی ہے اس سے یہ نمٹ نہیں سکے، تو ڈاکٹر کو ملنے کا ٹائم نہیں ہے یہاں پہ۔ ادھر ہمارے ساتھ منیر احمد صاحب بھی ہیں۔ منیر احمد صاحب، آپ بھی اسی علاقے سے آپ کا تعلق ہے، آپ کے گھر کا کیا حال ہے؟ جی، ہم تو پہلے آپ لوگوں کا شکریہ ادا کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے اس مشکلات حالات ہمارے ساتھ دیا اور آیا آپ۔ ہمارا بھی یہ حالات ہے، گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، سارا گھر جو ہے نا یہاں سے تباہ ہوا ہے، تقریباً سارا گاؤں تقریباً ختم ہوا ہے، کچھ گھروں کے علاوہ۔ یہاں پہ تو کچھ خیمے وغیرہ کی ایک دانہ لایا، اس کا بھی کوئی ہمیں ضرورت نہیں ہے، ہمیں اگر ضرورت ہے تو مکانوں کی ہے، اگر بنا سکتے ہیں تو بنا دیں مکان، ویسے سروے کر لے، فوٹو شاپ کر لے، جائے گے بس، کچھ اور اس چیز کا کوئی مجھے بتائیں کہ خیمہ بستیاں تو ہے نہیں، اگر آپ پورے بلوچستان کے اندر دیکھیں تو ہمیں بتایا جاتا ہے کہ یہاں پہ کم از کم جو شمالی بلوچستان ہے اس کے اندر خیمہ بستیاں جو ہیں وہ قائم نہیں کی گئیں، لوگ زیادہ تر اپنے رشتہ داروں کے گھر جا رہے ہیں، مگر جس طرح کہ یہ ہمیں بتا رہے ہیں حفیظ اللہ صاحب کہ کچھ ہی دیر یہ رہیں گے اور پھر اس کے بعد رینٹ دیں گے، کیسے دیں گے، یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ مجھے یہ بتائیے کہ یہاں پہ حکومت کے لوگ آئے، انہوں نے آپ کو کوئی کچھ بتایا کہ جی ہم کیا کریں گے آگے جا کے، آپ کے گھر کیسے بنیں گے، آپ کو کوئی معاوضہ ملا؟
نہیں یہاں پہ تو بہت لوگ آئے تھے، ہم سے تو بہت وعدے کیا ہے، کہہ رہا ہے کہ ہم گھر بنائیں گے 5-10 دن میں بنائیں گے، وہ کریں گے. کس نے وعدہ کیا؟ یہاں پہ ایم پی اے ہے، یہاں پہ یمینی ہے، سارا آیا ہے یہاں پہ. یہ JUIFA کا علاقہ ہے، یہاں پہ لوگ JUIFA کو ووٹ دیتے ہیں. یہاں پہ پشتونخوا بھی ہے اور پارٹیاں بھی ہے ادھر ہے، لیکن ابھی تک کسی کا کوئی رد عمل MN تو یہاں پہ JUIFA کے ہیں نا. جی یہاں وہ تو اسی کا ہے، ابھی تک تو اس کا کوئی رد عمل نہیں ملا ہے ہم کو. پھر کتنا نقصان ہوا ہے ذرا جلدی سے بتائیں. ادھر تقریباً 300 گھرانوں کا جو ہے بڑا نقصان ہوا ہے، اور گھرانے جو ہیں بھی متاثر ہیں. کوئی ایسا گھر نہیں ہے جو بالکل نقصان سے پاک ہو. یہ ہمارا نقصان ہوا ہے، 500 گھرانے. اور یہاں پہ جو فصلیں ہیں، آپ کے باغات ہیں، فصلیں تو بالکل تباہ ہو چکے ہیں. جو کھیتی باڑی ہیں اور سیب جو ہیں بھی وہ ختم ہوئے ہیں. یہ کٹمنڈو اور یہ اس طرح علاقے جو ہے وہ بند ہیں، ہمارے سیب تباہ ہو چکے ہیں. اچھا تو سیبوں کے ذریعے ہی آمدن آتی تھی یہاں پہ لوگوں کی؟ سالانہ سیبوں کے ذریعے، زردالو کے ذریعے، انار اور انگور کے ذریعے یہ سب جو ہے تباہ ہوئے ہیں. جی میڈم، یہاں پہ جو نالیاں آ رہا ہے وہ ایک تو پٹلی ڈال دیا تھا، ابھی بھی ہم حکومت نے ایمرجنسی بھی ڈانگا دیا ہے، وہ ابھی تک کام شروع نہیں ہوا ہے اس پہ. ہم ایک کام اگر یہی ڈانگا ڈال دیا وہاں پہ، ایک تو وہی مٹی کا ڈانگا ڈال وہ تو پالتو ہے. یہاں پہ جو ڈانگا دیا حکومت نے وہ تھار وغیرہ اور وہ پتھر کا جو بڑا وہ 8-10 فٹ تک ڈانگا دیا ہے، وہ اگر ڈالے تو پھر گھر گاؤں وغیرہ کا تھوڑا حفاظت ہو جائے گا. ہم حکومت سے یہی جو حفاظتی آپ کو پروٹیکٹیو جو دیوار بنا کے دی ہے وہ آپ کہتے ہیں ناکافی ہے، اگر بارش پھر سے آئی تو آپ کا خدشہ ہے کہ ابھی وہ دیا ہے، ابھی اس پر کام شروع نہیں ہوا ہے وہ ابھی تک. ہم حکومت سے یہی کہہ رہا ہے کہ اس پہ ابھی آپ لوگوں نے ایمرجنسی میں دیا ہے، ابھی تک اس پہ کوئی کام نہیں ہے. اگر کام شروع کرنا ہے ابھی سے شروع کر دے، پھر وہی حالات نہیں آنا ہونا چاہیے. آپ لوگوں کا کیا خدشہ ہے کہ اگر بارشیں زیادہ ہوئیں، ابھی بارشوں کا مہینہ ختم نہیں ہوا، تو کیا خدشہ ہے آپ لوگوں کا؟ یہ گاؤں کا جو سرانہ ہے، ادھر جو نالا آتا ہے وہ بالکل پتھروں سے بھر چکا ہے. ٹھیک ہے، دوبارہ تھوڑی بھی بارش آ جائے تو گاؤں کو جو ہے لے جانے کا خطرہ ہے. پہلے اتنا سب سے نہیں بڑا تھا. خدشہ جو اسی نالے کا جو ہم آپ کو پہلے بتا رہے تھے کہ پانی کا رخ بھی ابھی قلعے کی طرف ہے، ابھی بھی پانی جا رہا ہے. ٹھیک. تو ناظرین، ان کا خدشہ یہ ہے کہ اگر بارشیں پھر سے ہوئیں تو جو نالے یہاں پہ ہیں جن کے اندر فلڈ آیا، جو پھیل گئے، وہ پھر سے پھیل جائیں گے، پھر سے اور تباہی آئے گی. اور ان کا کہنا یہ ہے کہ جو بھی ان کے گھر متاثر، زیادہ شدید متاثر نہیں ہوئے، وہ بھی اس حد تک پہنچ گئے ہیں کہ اب وہ رہنے کے قابل نہیں ہیں. کہتے ہیں کہ نمائندے تو آئے ہیں، انہوں نے جائزہ بھی لیا ہے، مگر ابھی تک یہ انتظار کر رہے ہیں. کوئی جواب نہیں آیا حکومت کی طرف سے کہ اب آگے انہوں نے کیا کرنا ہے، کب تک یہ اپنے رشتہ داروں کے گھر میں رہیں گے، کب تک یہ جس طرح نصیب اللہ تھا، یہ یا حفیظ اللہ صاحب جو ہیں وہ کب تک جو ہے اپنے یہ یونیورسٹی کے اندر، کالج کے بلڈنگ کے اندر رہیں گے. یہ بہت بڑے سوال ہیں، ان کے جوابات صرف حکومت دے سکتی ہے. تو ابھی ایک وقفہ لیتے ہیں، وقفے کے بعد پھر سے حاضر ہوتے ہیں. ارگس گاؤں کے حفیظ اللہ اب ہمیں لے کے جائیں گے، جہاں پہ کچھ خاندان جو ہیں سیلاب زدگان، وہ ایک بوائز کالج کے اندر جو ہیں انہوں نے پناہ لی ہوئی ہے. آئیے دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ کیا حالات ہیں. اور خواتین جو ہے، بڑا مشکل ہے خواتین سے بات کرنا بلوچستان میں، مگر کچھ خواتین نے کہا ہے وہ اردو میں ہمارے سے بات کریں گی، تو آئیے آپ کو وہاں لے چلتے ہیں. یہ مسلم باغ کا بوائز کالج ہے، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لوگوں نے، اور جو سیلاب زدگان ہیں انہوں نے اپنا چھوٹا سا باورچی خانہ بھی بنایا ہوا ہے. اس بوائز کالج کے اندر کچھ خاندان آ کے رہ رہے ہیں. حفیظ اللہ صاحب ہمیں یہاں پہ لے کے آئے ہیں، چاندنی ان کی بیوی ہیں، پھر یہاں پہ اور بھی جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ رہ رہی ہیں، نازیہ ہیں، رختاج ہیں. مجھے بتائیے کہ کیا کیا مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے آپ کو بھی، آپ کے بچوں کو؟ سب جیسے نا ایک فیملی کو سب کچھ میسر ہوتے، کچھ بھی نہیں ہے، کپڑوں تک کچھ نہیں ہے. یہ بھی کہتے ہیں کہ بس 2 مہینے کے بعد آپ یہاں سے بھی نکلیں، تو اس کے بعد ہم لوگ کہاں جائیں گے؟ یہ حکومت نے کہا ہے کہ 2 مہینے کے بعد یہ جگہ نہیں ہوگی، چونکہ ظاہر ناظرین چھٹیاں جو ہیں ختم ہو جائیں گی، کالجز کھل جائیں گے، تو پھر
یہ لوگ کہاں جائیں گے, کیا سوچا آپ؟ بس ایک دوسرے کے گھر ہی جائیں گے, پڑوس کچھ دن اس کے گھر میں کچھ دن اس کے گھر میں, اور کہاں جا سکتے ہیں. آپ اسکول میں ہیں رختاج؟ جی ابھی اسکول میں تو میٹرک پاس کیا ہے, لیکن ابھی گھر پہ ہوں. ابھی آپ گھر پہ ہیں؟ جی. تو اسکول کھل گئے؟ اسکول ابھی تک کھلے نہیں ایسے ہی طرح سے. تو اب آپ نے مائنڈ بنایا ہے کہ واپس اسکول جائیں گے. آپ بھی بتائیے نازیہ. جی میرا شوق ہے کہ میں بھی آگے پڑھ. شوق ہے تمہیں پڑھنے کا؟ کیا بننا چاہتی ہو؟ ٹیچر. ٹیچر؟ جی. اور آپ؟ میں بھی ٹیچر بننا چاہتی ہوں. اچھا, تو اب اپنی اسٹڈیز وغیرہ کنٹینیو کرو گے آپ؟ جی کروں گی. اچھا, کتنا مشکل ہوگا, کیا سوچا ہے آپ نے, کیا مشکلات ہیں, کچھ بتائیں. سب مشکل ہے بھائی, کچھ بھی نہیں بچا کچھ بھی نہیں ہے, بس ہم لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارا گھر بنے. ان لوگوں نے اپنے ایجوکیشن کے بارے میں کچھ بھی نہیں سوچا. یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اس کے ماں باپ کو کچھ سہارا ملے, گھر ملے, کچھ ایسی وہ ملے جیسے مطلب مردوں نے جو مطلب روزانہ کرتے تھے وہ بھی ان لوگوں نے چھوڑ دیا, کیونکہ بھاگتے پھر رہے ہیں وہاں پہ ادھر ادھر. تو جیسے کیسی ہے ویسے آپ کی؟ خراب ہے. ڈاکٹر کے پاس جاتی ہوں, ڈاکٹر نصرالدین سے میرا علاج شروع ہے. آپ کو تو یہاں پہ کم از کم ٹوائلٹ وغیرہ کی جو ہے سہولیات میسر ہیں, مگر کئی خواتین ہیں سیلاب زدگان, ان کے پاس تو ٹوائلٹ وغیرہ بھی نہیں ہے. ہاں تو یہ بات تو ہے نا, بس یہ سہولت تو ہے نا کہ صرف اچھا سا گھر ہے لیکن صرف کچھ وقت کے لیے نا. ادھر پانی گیس اور بجلی ہے نہیں, وہ ہمارے آدمیوں نے خود بندوبست کر رہے ہیں اس کے لیے. تو اس کے لیے آپ کو گیس وغیرہ جو ہے لانی پڑتی ہے اور بھرنا پڑتا ہے. جیسے اس سلنڈر سے ہم لوگ کھانا وغیرہ پکاتے, ادھر جیسے نا آپ دیکھ رہے آگ سے ہم لوگ روٹیاں پکاتے ہیں, باہر سے کچھ لکڑیاں وغیرہ لے کر آتے ہیں, اس سے روٹیاں پکاتے ہیں. تو گیس کے لیے سلنڈر ہے یا وہ 2 کلو والا, صرف اس کا ہم لوگ وہ کر سکتے ہیں نا, افورڈ کر سکتے ہیں. راشن مل رہا ہے حکومت سے؟ نہیں بالکل نہیں مل رہا. راشن نہیں مل رہا؟ شروع میں صرف 2 بوریاں 20-20 کلو کی ملی, پھر اس کے بعد کچھ نہیں ملا ہے. پھر کیسے کر رہے ہو؟ بس نا اپنے ماموں کے گھر سے منگوائے, بہن کے گھر سے منگوائے, اسی طرح سے گزارا ہو رہا ہے نا. کپڑے بھی ان سے منگوا رہے ہیں. بچوں کا کیا حال ہے؟ بچے بیمار ہیں نا, جیسے الرجی ہو گئی نا, آلودگی ہے یہاں پہ, جیسے سیلاب سے بچے کتنے بیمار ہو جاتے, گندگی میں ان کا پھرنا ہوتا ہے, تو بس سب بیمار ہیں نا. ناظرین, آپ نے چاندنی کی بات سنی اور انہوں نے وہی سوال جو ہے وہ سامنے رکھا کہ اب ہمارا مستقبل جو ہے وہ کیسا ہوگا. کھانے پینے کا سامان تو وہ اپنے رشتہ داروں سے پورا کر لیں گے, مگر خیموں کے علاوہ, آٹے کے علاوہ اب ان کے گھر کیسے بنیں گے, کون اس کے پیسے دے گا, امداد کون دے گا, کیسے ریکنسٹرکشن کا جو فیز ہے وہ آگے بڑھے گا. ابھی تک نہ ہی صوبائی حکومت نے اور نہ ہی وفاقی حکومت نے اس کے اوپر کوئی مثبت پلان دیا ہے. اور جہاں بھی ہم جا رہے ہیں لوگ یہی سوال کر رہے ہیں, ہم کھانا پینا کسی سے اور کسی طرح پورا کر لیں گے, مگر اب ہمارے گھروں کا کیا ہوگا. ہمارے ساتھ ہے مسلم باغ کے ضیاء اللہ کاکڑ صاحب. ریکارڈنگ کے دوران ہمیں بڑی دلچسپ بات جو ہے سننے کو آئی. اب یہ جو علاقہ ہے اس کو مسلم باغ کیوں کہا جاتا ہے, اور پہلے ناظرین دلچسپ بات یہ ہے کہ 1973 سے پہلے اس علاقے کا نام تھا ہندو باغ. اب ہندو باغ اس لیے تھا نہیں چونکہ یہاں پہ ہندو رہتے تھے, مگر اس لیے چونکہ یہاں پہ جو چشموں کا پانی آتا ہے, جو قطرہ آتا ہے, اس سے ہندا کہتے ہیں ان کی زبان کے اندر, تو اس لیے اس کا نام پڑا ہندو باغ, چونکہ یہاں پہ چشموں کا کافی پانی آتا ہے. کیوں ضیاء اللہ صاحب؟ یہ 1973 کی بات ہے جب سردار عطا اللہ مینگل صاحب یہاں بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ہوا کرتے تھے. وہ جب یہاں ادھر مسلم باغ آئے, مسلم باغ کے معتبرین نے ان سے مطالبہ کیا کہ اس کا نام ہندو باغ ہے, اس کو مسلم باغ رکھا جائے. اس نے اسی وقت آرڈر کر دیا کہ اس کا نام ابھی مسلم باغ, آج سے یہ مسلم باغ ہوگا. تو اسی وقت سے یہ ابھی مسلم باغ کہلاتا ہے. مسلم باغ جو ہے نا اس وقت تو سیلاب کی زد میں آیا ہوا ہے, کافی متاثر ہوا ہے مسلم باغ. تو یہاں کے جو عوام کا جو بنیادی ضرورت تھا وہ تو یہاں کے نمائندہ مولانا عبدالواسع صاحب نے ابتدائی طور پہ لوگوں کو امدادیں پہنچا دیے ہیں. جس طرح یہاں عرضی لٹ بندی وغیرہ تھی وہ کلیوں سے جو ندی نالے تھے ان کے رخ موڑ دیے ہیں. اور ابھی یہاں ان لوگوں کے لیے ریکنسٹرکشن کا معاملہ ہے, ان کے سارے گرانے ویران ہو چکے ہیں.
اور آپ نے کہا کہ بتایا آپ نے کہ یہاں پہ بجلی آتی تھی, لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی مگر بجلی آتی تھی. اب کئی علاقوں کے اندر بجلی نہیں آ رہی, گیس تو تھی ہی نہیں, شروع سے ہی نہیں تھی, اور صاف پینے کا پانی بھی مشکل سے مل رہا تھا. تو کچھ عورتیں بھی ہم نے راستے میں دیکھی, وہ کہاں سے پانی لا رہی تھیں؟ اس طرح سے ہے کہ کئی گھروں میں تو بجلی ہوتی ہے لیکن اکثر میں نہیں ہوتی ہے. جہاں پہ ہوتی ہے یا شمسی کے ذریعے سے جو لوگ پانی نکال رہے ہیں وہ دوسرے لوگ اس پانی سے اپنا استفادہ کرتے ہیں. تو وہیں سے ہی تو ناظرین ہم نے دیکھا ہے پاکستان کی ایک بڑی خوبصورت بات ہے. پاکستان جو ہے ایک کمیونٹی کی طرح ہے, لوگ اپنی مدد آپ خود کر لیتے ہیں, لوگ اپنے گھر کھول دیتے ہیں جب آفت آتی ہے پاکستان کے اوپر, اور اسی لیے شاید پاکستان چل رہا ہے. حکومت کی طرف سے ایک توقع ہے لوگوں کی, اور یہ ہے کہ ایک مثبت پلان ہمیں دیں. اگر مثبت پلان نہیں آئے گا تو پھر لوگ اپنے گھر پھر سے نہیں بنا پائیں گے, چاہے وہ مسلم باغ کا علاقہ ہو یا ہنا اڑک کا علاقہ ہو, لسبیلا ہو یا جعفر آباد جھلمکسی کا علاقہ ہو. تو ناظرین بلوچستان سے منیز جہانگیر اور اسپاٹ لائٹ کی ٹیم کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.